ਕਈ ਪੁੱਛਿਆ ਈਦ ਦੇ ਚੰਦਰ ਕੋਲੋਂ ਕਹੀਂ ਤੈ ਕੋਈ ਈਦ ਕਰੇ ਚੰਦਰ ਨੇ ਬਲ ਇਹ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਇੱਕ ਰਾਤ ਹੀ ਹੋ ਜਾਈ ਹੈ ਮੈਂ ਟੁੱਟ ਕੇ ਈਦ ਮਨਾਈਏ ਕਹਿਨਾਤ ਤੂੰ ਸੋਹਣਾ ਦੇਖੋ ਜੋੜੇ ਖੁਦਾ ਕੇ ਜਾ ਹੋ ਸੀ رب خود چاہے او مصطفیٰ کے جاہو جے کائنات تو سونا جے کون جو یہ خدا کے جاہو جے کائنات تو سونا جے کون جو یہ خدا کے جاہو جے قسم کے جا رب خود چاہے رب خود چاہے او مصطفیٰ کے جاہو سے کائنات تو سونا دیکھو جو یہ خدا کے جاہو سے اچھا نزدیک نزدیک جڑے بیٹھے ہو تساں سبحان اللہ کو میں چیک کرنا پیا کلام کے کچھ سمے نہ رہا پے سما درما سکھ دے دے سارے نبی اللہ دے دیکھن واسطے سکھ دے گئے سارے نبی اللہ دے دیکھن واسطے جے کو خدا کولو مل ہے جے کو خدا کولو مل ہے او دل ربا کے جاہ سے مہربانی اچھا من حال سے بزرگ دے شیر بلا پر تھوڑا موڈ ہے اگر دیکھو سبحان اللہ دے شیر لو ڈاؤ چا یار کتنا سما فرما سکھ دے گئے سارے نبی اللہ دے دیکھن واسطے سکھ دے گئے سارے نبی اللہ دے دیکھن واسطے جے کو خدا شیر
سمعت الموت كبلاء كاري سيطة حكم ربي بيا بردان